پاک فوج میں تقرر تبادلے، میجر جنرل بابر افتخار ڈی جی آئی ایس پی آر تعینات، میجر جنرل آصف غفور جی او سی اکاڑا کے طور پر خدمات سر انجام دیں گے۔ میجر جنرل بابر افتخار نے 1990 میں فوج میں کمیشن حاصل کیا، ان کا تعلق آرمڈ کور سے ہے۔ میجر جنرل بابر افتخار کمانڈ اینڈ سٹاف کالج کوئٹہ، نیشنل ڈیفینس یونیورسٹی اور اردن کے رائل کمانڈ اینڈ سٹاف کالج کے گریجویٹ ہیں۔ میجر جنرل بابر افتخار کمانڈ اینڈ سٹاف پوزیشنز پر کام کا وسیع تجربہ رکھتے ہیں اور بریگیڈ میجر اور انفینٹری کے بریگیڈیئر اسٹاف کے عہدے پر بھی تعینات رہے۔ انہوں نے آپریشن ضرب عزم کے دوران انفینٹری اور آرمڈ بریگیڈ کی بھی کمانڈ کی، جبکہ این ڈی یو اور پی ایم اے میں انسٹرکٹر بھی رہے۔ دوسری جانب سابق ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور نے اپنے پیغام میں کہا کہ پاکستانیوں کی محبت اور تعاون کا شکریہ ادا کرنے کے لیے ان کے پاس الفاظ نہیں۔ اپنی مدت ملازمت کے دوران تعاون پر سب کا شکر گزار ہوں، بالخصوص تمام ذرائع ابلاغ کا شکریہ ادا کرتا ہوں۔ میجر جنرل آصف غفور نے کہا کہ نئے ڈی جی آئی ایس پی آر کے لیے دعاگو ہوں۔